अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। बगैर वक्त बर्बाद किए शुरू करते हैं पीरे कामिल किस्त नंबर 14। सिकंदर और तैयबा सालार को उस रात वापस नहीं लेकर आए। वो उस रात हॉस्पिटल में ही रहा। अगले दिन उसके जिस्म का दर्द और सूजन में काफी कमी वाकई हो चुकी थी। वो दोनों 11 बजे के करीब उसे घर ले आए। उससे पहले पुलिस के 2 अहलकारों ने उससे एक लंबा चौड़ा तहरीरी बयान लिया था। सिकंदर और तैयबा के साथ अपने कमरे में दाखिल होते हुए पहली बार उसने अपनी खिड़कियों पर लगी हुई मुख्तलिफ मॉडल्स की उन न्यूड तस्वीरों को देखा। उसे बेइख्तियार शर्म आई। तैयबा और सिकंदर बहुत बार उसके कमरे में आते रहे थे और वो तस्वीरें उनके लिए कोई नई या काबिले एतराज चीज नहीं थी। तुम अब आराम करो, मैंने तुम्हारे फ्रिज में फल और जूस रखवा दिया है। भूख लगे तो निकाल कर खा लेना या फिर मुलाजिम को बुलवा लेना, वो निकाल देगा, तैयबा ने उससे कहा। वो अपने बेड पर लेटा हुआ था। वो दोनों कुछ देर तक उसके पास रहे, फिर खिड़की के पर्दे बराबर करके उसे सोने की ताकीद करते हुए चले गए। वो उनके बाहर निकलते ही उठकर बैठ गया। उसने कमरे के दरवाजे को अंदर से लॉक किया। खिड़कियों के पर्दे हटाकर उसने बहुत तेजी से उन पर लगी हुई तमाम तस्वीर को उतारना शुरू कर दिया। पोस्टर, तस्वीरें, कटआउट, उसने चंद मिनट में पूरा कमरा साफ कर दिया था। वॉशरूम में जाकर उसने बाथटब में उन्हें फेंक दिया। वॉशरूम की लाइट जलाने पर उसकी नजर अपने चेहरे पर पड़ी थी। वो बुरी तरह सूजा हुआ और नीला हो रहा था। वो ऐसे ही चेहरे की तवक्के कर रहा था। वो एक बार फिर वॉशरूम से निकल आया। उसके कमरे में पोर्नोग्राफी के बहुत से मैगजीन भी पड़े थे। वो उन्हें उठा लाया। उसने उन्हें भी बाथटब में फेंक दिया। फिर वो बारी बारी अपने रैक में पड़ी हुई गंदी वीडियोस उठाकर उसमें से टेप निकालने लगा। आधे घंटे के अंदर उसका कारपेट टेप के ढेर से भरा हुआ था। उसने वहां मौजूद तमाम वीडियोस को जाये कर दिया और टेप के उस ढेर को उठाकर बाथटब में फेंक दिया और लाइटर के साथ उसने उन्हें आग लगा दी। एक चिंगारी भड़की थी औ- और तस्वीरों और टेप का वो ढेर जलने लगा था। उसने एग्जॉस्ट ऑन कर दिया था। बाथरूम की खिड़कियां खोल दी। वो इस ढेर को इसलिए जला रहा था क्योंकि वो इस आग से बचना चाहता था जो दोजख में उसे अपनी लपेटों में ले लेती। आग की लपेटें तस्वीरों और टेप के उस ढेर को खा रही थी, यूं जैसे वो सिर्फ आग ही के लिए बनाई गई थी। वो पलकें झपके बगैर बाथ टब में आग के इस ढेर को देखता रहा था, यूं जैसे वो उस वक्त किसी दोजख के किनारे खड़ा था। एक रात पहले इस पहाड़ी पर इस हालत में इस्लामाबाद की रोशनियों को देखते हुए उसने सोचा था कि वो उसकी जिंदगी की आखिरी रात थी और वो उसके बाद दोबारा कभी इन रोशनियों को नहीं देख सकेगा। उसने हिजियानी हालत में गला फाड़ कर चीखते हुए बार बार कहा था, एक बार, सिर्फ एक बार, मुझे एक मौका दे, सिर्फ एक मौका। मैं दोबारा गुनाह के पास तक नहीं जाऊंगा, मैं कभी गुनाह के पास नहीं जाऊंगा। उसे ये मौका दे दिया गया था। अब उस वादे को पूरा करने का वक्त था। आग ने उन सब कागजों को राख बना दिया था। जब आग बुझ गई तो उसने पानी खोलकर पाइप के साथ उस राख को बहाना शुरू कर दिया। सालार पलटकर दोबारा वॉश बेसिन के सामने आकर खड़ा हो गया। उसके गले में मौजूद सोने की चेन को वो लोग उतार कर ले गए थे, मगर उसके कान की लौ में मौजूद डायमंड टॉप्स वही था। वो प्लैटिनम में जड़ा हुआ था और उन लोगों ने इस पर कोई तवज्जो नहीं दी थी। शायद उनका ख्याल होगा कि वो कोई मामूली पत्थर या फिर जरखोन होगा, या फिर शायद उसके लंबे खुले बालों की वजह से उसके कान की लौ में छुपी रही होगी। वो कुछ देर आईने में खुद को देखता रहा। फिर उसने कान की लौ में मौजूद टॉप्स उठाकर वॉश बेसिन के पास रख दिया। शेविंग किट में मौजूद क्लिपर उसने निकाला और अपने बाल काटने लगा, बड़ी बेरहमी और बेदर्दी के साथ। वॉश बेसिन में बहता हुआ पानी उन बालों को अपने साथ बहाकर ले जा रहा था। रेजर निकालकर उसने शेव करनी शुरू कर दी। वो जैसे अपनी तमाम निशानियों से पीछा छुड़ा रहा था। शेव करने के बाद उसने अपने कपड़े निकाले, अपने हाथों पर बंधी पट्टियां खोली और शावर के नीचे जाकर खड़ा हो गया। वो पूरा 1 घंटा अपने पूरे जिस्म के एक एक हिस्से को कलमा पढ़कर साफ करता रहा, यूं
जैसे वो आज पहली बार इस्लाम से मुतारिफ हुआ हो, पहली बार मुसलमान हुआ हो। वॉशरूम से बाहर आकर उसने फ्रिज में रखे सेब के चंद टुकड़े खाए और फिर सोने के लिए लेट गया। दोबारा उसकी आंख अलार्म से खुली, जिसे उसने सोने से पहले लगाया था। 2 बज रहे थे। माय गॉड सालार, ये अपने बालों को क्या किया है तुमने? तैयबा उसे देखते ही कुछ देर के लिए भूल गई कि वो बोलने के काबिल नहीं था। सालार ने अपनी जेब से एक कागज निकालकर उनके सामने कर दिया। मैं मार्केट जाना चाहता हूँ, इस पर लिखा हुआ था। किस लिए? तैयबा ने उसे हैरानी से देखा। तुम अभी ठीक नहीं हुए हो। कुछ घंटे हुए ही हैं तुम्हें हॉस्पिटल से आए, और तुम एक बार फिर आवारागर्दी के लिए निकलना चाहते हो? तैयबा ने उसे खदरे नरम आवाज में झिड़का। मम्मी, मैं कुछ किताबें खरीदना चाहता हूँ। सालार ने एक बार फिर कागज पर लिखा। मैं आवारागर्दी के लिए नहीं जा रहा। तैयबा कुछ देर उसे देखती रही। तुम ड्राइवर के साथ चले जाओ। सालार ने सर हिला दिया। वो जिस वक्त मार्केट की पार्किंग में गाड़ी से उतरा, शाम हो चुकी थी। मार्केट की रोशनियां वहां जैसे रंग व नूर का एक सैलाब ले आई थी। वो जगह जगह फिरते लड़के लड़कियों को देख सकता था। मगरिबी मलबूसात में मलबूस बेफिक्री और लापरवाही से खैखहे लगाते हुए उसे जिंदगी में पहली बार इस जगह से वहशत हुई थी। वही वहशत जो वो 48 घंटे पहले मारगिला की उन पहाड़ियों पर महसूस करता रहा था। वो उन्हीं लड़कों में से एक था, लड़कियों से छेड़छाड़ करने वाला, बुलंद व बांग खैखहे लगाने वाला, फजूल और बेहुदा बातें करने वाला। अपना सर नीचे किए वो किसी भी चीज पर ध्यान दिए बगैर सामने नजर आने वाली बुक शॉप में चला आया। अपनी जेब से कागज निकालकर उसने दुकानदार को अपनी मतलूबा किताबों के बारे में बताया। वो कुरान पाक का एक तर्जुमा और नमाज के बारे में कुछ दूसरी किताबें खरीदना चाहता था। दुकानदार ने उसे हैरानी से देखा। वो सालार को अच्छी तरह जानता था। वहां से पोर्नोग्राफी के गैर मुल्की मैगजीन्स और सिडनी शेल्डन और हेरोल्ड रॉबिन्स समेत चंद दूसरे इंग्लिश नॉवेल्स लिखने वालों के हर नए नॉवेल को खरीदने का आदी था। सालार उसकी नजरों के इस्तेजाब को समझता था। वो उसे नजरें मिलाने के बजाय सिर्फ काउंटर को देखता रहा। वो आदमी किसी सेल्समैन को हिदायत देता रहा। फिर उसने सालार से कहा, आप बड़े दिन बाद आए, कहीं गए हुए थे? स्टडीज के लिए बाहर। उसने सर हिलाते हुए सामने पड़े हुए कागज पर लिखा। और ये गले को क्या हुआ? बस ठीक नहीं है, उसने लिखा। सेल्समैन कुरान पाक का तर्जुमा और दूसरी मतलूबा किताबें ले आया। हाँ, ये इस्लामी किताबों का आजकल बड़ा ट्रेंड चला हुआ है। लोग बहुत पढ़ने लगे हैं। बड़ी अच्छी बात है। खास तौर पर बाहर जाकर तो जरूर पढ़ना चाहिए। दुकानदार ने बड़े कारोबारी अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा। सालार ने कुछ नहीं कहा। वो अपने सामने पड़ी किताबों पर एक नजर दौड़ाने लगा। चंद लम्हों के बाद उसने दाएं हाथ कुरान पाक के तर्जुमे के साथ काउंटर पर खाली जगह पर शॉपकीपर ने उसके पोर्नोग्राफी के कुछ नए मैगजीन्स रख दिए। किताबों को देखते देखते उसने चौंक कर सर उठाया। ये नए आए हैं। मैंने सोचा आपको दिखा दूं, हो सकता है आप खरीदना पसंद करें। सालार ने एक नजर कुरान पाक के तर्जुमे को देखा, दूसरी नजर चंद इंच दूर पड़े उन मैगजीन्स को देखा। गुस्से की एक लहर उसके अंदर उठी थी। क्यों? वो नहीं जानता। अपने बाएं हाथ से उन मैगजीन्स को उठाकर वो जितनी दूर उस शॉप के अंदर फेंक सकता था, उसने फेंक दिए। चंद लम्हों के लिए पूरी शॉप में खामोशी छा गई। सेल्समैन हक्का बक्का खड़ा था। बिल, सालार ने कागज पर घसीटा और सुर्ख चेहरे के साथ उस सेल्समैन की आंखों के सामने उस कागज को किया। सेल्समैन ने कुछ भी कहे बगैर अपने सामने पड़े कंप्यूटर पर उन किताबों का बिल बनाना शुरू कर दिया जो उसके सामने रखी थी। चंद मिनटों में सालार ने बिल अदा किया और किताबें उठाकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। इडियट! दुकान से बाहर निकलते हुए उसने काउंटर के पास खड़ी एक लड़की का तबसरा सुना। मुखातिब कौन था उसने मुड़कर देखने की जरूरत नहीं समझी। वो जानता था वो तबसरा किस पर किया गया था।
2 ہفتے بعد اس کی آواز بحال ہو گئی تھی، اگرچہ ابھی اس کی آواز بالکل بیٹھی ہوئی تھی مگر بولنے کے قابل ہو گیا تھا، اور ان 2 ہفتوں میں وہ روح کی دریافت میں مصروف رہا۔ وہ زندگی میں پہلی بار یہ کام کر رہا تھا، شاید زندگی میں پہلی بار اسے یہ احساس ہوا تھا کہ روح بھی کوئی وجود رکھتی تھی، اور اگر روح کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جائے تو وہ زندگی میں پہلی بار خاموشی کے ایک لمبے فیز میں داخل ہوا تھا۔ بولنا نہیں، سننا، صرف سننا بھی بعض دفعہ بہت اہم ہوتا ہے۔ اس کا ادراک اسے پہلی بار ہو رہا تھا۔ اسے زندگی میں کبھی رات سے خوف نہیں آیا تھا۔ اس واقعے کے بعد اسے رات سے بے تحاشا خوف آنے لگا تھا۔ وہ کمرے کی لائٹ آن کر کے سوتا تھا۔ اس نے پولیس کسٹڈی میں ان دونوں لڑکوں کو پہچان لیا تھا، مگر وہ پولیس کے ساتھ اس جگہ پر جانے کے لیے تیار نہیں ہوا تھا جہاں اس شام وہ اسے باندھ کر چھوڑ گئے تھے۔ وہ دوبارہ کسی ذہن پر گندگی کا شکار ہونا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے زندگی میں اس سے پہلے کبھی اتنی بے خواب راتیں نہیں گزاری تھی، مگر اب یہ ہو رہا تھا کہ وہ سلیپنگ پلز لیے بغیر سونے میں کامیاب نہیں ہوتا تھا، اور بعض دفعہ جب وہ سلیپنگ پلز نہیں لیتا تو وہ ساری رات جاگتے ہوئے گزار دیتا۔ اس نے نیو ہیون میں بھی ایسے ہی چند ہفتے گزارے تھے، اتنے ہی تکلیف دہ اور اذیت ناک، مگر تب صرف الجھن اور اضطراب تھا، یا شاید کسی حد تک پچھتاوا۔ مگر اب وہ ایک تیسری کیفیت سے گزر رہا تھا، خوف سے۔ وہ اندازہ نہیں کر پا رہا تھا کہ اس رات سے اسے کس چیز کا زیادہ خوف آیا تھا، موت سے، خبر سے، یا پھر دوزخ سے۔ امامہ نے کہا تھا اکتاسی کے بعد پین ہوتا ہے۔ اس نے کہا تھا پین کے بعد نتھنگنیس ہوگی۔ خبر نتھنگنیس تھی۔ امامہ نے کہا تھا نتھنگنیس کے بعد ہیل آ جائے گا۔ وہ وہاں تک پہنچنا نہیں چاہتا تھا۔ وہ اس اکتاسی سے بچنا چاہتا تھا جو اسے پین سے ہیل کا سفر کرنے پر مجبور کر دیتی۔ اگر مجھے ان سب چیزوں کا پتہ نہیں تھا تو امامہ کو کیسے پتہ تھا؟ وہ میری ہی عمر کی ہے، وہ میرے جیسے خاندان سے تعلق رکھتی ہے، پھر اس کے پاس ان سوالوں کے جواب کیسے آ گئے؟ وہ حیران ہوتے ہوئے سوچنے لگتا، آسائش تو اس کے پاس بھی ویسی ہی تھی جیسی میرے پاس تھی، پھر اس میں اور مجھ میں کیا فرق تھا؟ وہ جس مکتب فکر سے تھی وہ کون ہوتے ہیں، اور وہ کیوں اس مکتب فکر سے منسلک رہنا نہیں چاہتی تھی؟ اس نے پہلی بار اس کے بارے میں تفصیلی طور پر پڑھا۔ اس کی الجھنوں میں اضافہ ہوا۔ ختم نبوت پر اختلاف کیا اتنا اہم ایشو ہے کہ ایک لڑکی اس طرح اپنا گھر چھوڑ کر چلی جائے؟ میں نے عزت سے اس لیے شادی نہیں کی کیونکہ وہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم پر یقین نہیں رکھتا۔ تم سمجھتے ہو میں تمہارے جیسے انسان کے ساتھ زندگی گزارنے پر تیار ہو جاؤں گی، ایک ایسے شخص کے ساتھ جو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم پر یقین رکھتا ہے اور پھر بھی گناہ کرتا ہے، جو ہر وہ کام کرتا ہے جسے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا؟ اگر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر یقین نہ رکھنے والے سے شادی نہیں کروں گی تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے والے کے ساتھ بھی زندگی نہیں گزاروں گی۔ اسے امام ہاشم کا ہر لفظ یاد تھا۔ وہ مفہوم پر پہلی بار غور کر رہا تھا۔ تم یہ بات نہیں سمجھو گے۔ اس نے بہت بار سالار سے یہ جملہ کہا تھا، اتنی بار کہ وہ اس جملے سے چڑھنے لگا تھا۔ آخر وہ یہ بات کہہ کر اس پر کیا جتانا چاہتی تھی؟ یہ کہ وہ کوئی بہت بڑی اسکالر یا پارسا تھی اور وہ اس سے کمتر؟ اب وہ سوچ رہا تھا، اور وہ بالکل ٹھیک کہتی تھی۔ وہ واقعی تب کچھ بھی سمجھنے کے قابل نہیں تھا۔ کیچڑ میں رہنے والا کیڑا یہ کیسے جان سکتا تھا کہ وہ کس گندگی میں رہتا ہے؟ مجھے تمہاری آنکھوں سے، تمہارے کھلے گریبان سے گھن آتی ہے۔ اسے پہلی بار اب ان دونوں چیزوں سے گھن آئی۔ آئینے کے سامنے رکھے ہوئے یہ جملہ کسی بزورڈ کی طرح کئی ماہ تک اس کے کانوں میں گونجتا رہا، اور ہر بار اسے ذہن سے جھٹکتا کچھ مشتعل ہو جاتا، اپنے کام میں مصروف ہو جاتا۔ مگر اب پہلی بار اس نے محسوس کیا تھا کہ اسے خود بھی اپنے آپ سے گھن آنے لگی تھی۔ وہ اپنا گریبان بند رکھنے لگا تھا۔
अपनी आंखों को झुकाने लगा था। वो आईने में भी खुद अपनी आंखों में देखने से कतराने लगा था। उसने कभी किसी से ये नहीं सुना था कि किसी को उसकी आंखों, उसकी नजरों से घिन आती थी, खास तौर पर किसी लड़की को। ये उसकी आंखें नहीं, उन आंखों में झांकने वाला तासुर था जिससे इमामा हाशिम को घिन आई थी। और इमामा हाशिम से पहले किसी लड़की ने इस तासुर को शिनाख्त नहीं किया था। वो आंखों में आंखें डालकर बात करने वाली लड़कियों की कंपनी में रहता था और वो ऐसी ही लड़कियों को पसंद करता था। इमामा हाशिम ने कभी उसकी आंखों में आंखें डालकर बात नहीं की थी। वो उसके चेहरे को देखती और उसे अपनी तरफ देखते पाकर नजर हटा लेती या किसी और चीज को देखने लगती। सालार को खुशफहमी थी कि वो उससे नजरें इसलिए चुरा रही थी क्योंकि उसकी आंखें बहुत पुरकशिश थी। उसे पहली बार उसके मुंह से फोन पर यह सुनकर शौक लगा था कि उसे उसकी आंखों से घिन आती थी। आंखें रूह की खिड़कियां होती है, उसने कहीं पढ़ा था। तो क्या मेरी आंखें मेरे अंदर छुपी गंदगी को दिखाना शुरू हो गई थी? उसे ताज्जुब नहीं हुआ, ऐसा ही था। मगर उस गंदगी को देखने के लिए सामने वाले का पाक होना जरूरी था और इमामा हाशिम पाक थी। आप अब मुझे कुछ भी ना समझाएं, आपको अब मुझसे कोई शिकायत नहीं होगी, सालार ने सिकंदर से आंखें मिलाए बगैर कहा। वो दोबारा येल जा रहा था और जाने से पहले सिकंदर ने हमेशा की तरह उसे समझाने की कोशिश की थी। वही पुरानी नसीहतें, किसी मौहूम सी आस और उम्मीद में एक बार फिर उसके कानों में ठोसने की कोशिश की थी। मगर इस बार उनकी बात शुरू करते ही सालार ने उन्हें शायद जिंदगी में पहली दफा यकीन दहाई करवाई थी और जिंदगी में पहली बार सिकंदर उस्मान को उसके अल्फाज पर यकीन आया था। वो इस हादसे के बाद उसमें आने वाली तब्दीलियों को वाज़े देख रहे थे। वो पहले वाला सालार नहीं रहा था। उसकी जिंदगी ही तब्दील हो चुकी थी। उसका हुलिया, उसका अंदाज, सब कुछ उसके अंदर के शोले को जैसे किसी ने फूंक मारकर बुझा दिया था। सही हुआ था या गलत, ये तब्दीलियां अच्छी थी या बुरी, खुद सिकंदर उस्मान भी इस पर कोई राय देने के काबिल नहीं हुए थे। मगर उन्हें ये जरूर मालूम हो गया था कि इसमें कोई बहुत बड़ी तब्दीली आई थी। उन्हें ये अंदाजा नहीं हुआ था कि उसने जिंदगी में पहली बार चोट खाई थी और जिंदगी में पहली बार पड़ने वाली चोट बड़े बड़ों को रुला देती है। वो तो फिर 21 साल का लड़का था। जिंदगी में बाज दफा हमें पता नहीं चलता कि हम तारीकी से बाहर आए हैं या तारीकी में दाखिल हुए हैं। अंधेरे में सिमत का पता नहीं चलता, मगर आसमान और जमीन का पता जरूर चल जाता है, बल्कि हर हाल में चलता है। सर उठाने पर आसमान ही होता है, सर झुकाने पर जमीन ही होती है। दिखाई दे ना दे, मगर जिंदगी में सफर करने के लिए सिर्फ 4 सिमतों की ही जरूरत पड़ती है, दाएं बाएं आगे पीछे। 5वीं सिमत पैरों के नीचे होती है। वहां जमीन ना हो तो पाताल आ जाता है। पाताल में पहुंचने के बाद किसी सिमत की जरूरत नहीं रहती। 6ठी सिमत सर से ऊपर होती है। वहां जाया ही नहीं जा सकता। वहां अल्लाह होता है, आंखों से नजर न आने वाला, मगर दिल की हर धड़कन, खून की हर गर्दिश, हर आने जाने वाले सांस, हलक से उतरने वाले हर निवाले के साथ महसूस होने वाला। वो फोटोग्राफिक मेमोरी, वो 150 प्लस आईक्यू लेवल उसे अब अजाब लग रहा था। वो सब कुछ भूलना चाहता था। वो सब जो वो करता रहा, वो कुछ भी भुलाने के काबिल नहीं था। कोई उससे उसकी तकलीफ पूछता। न्यू हेवन वापस आने के बाद उसने जिंदगी के एक नए सफर को शुरू किया था। उस रात उस जंगल के हौलनाक अंधेरे और तन्हाई में उस दरख्त के साथ बंधे बिलखते हुए किए गए तमाम वादे उसे याद थे। सुबह से बिल्कुल अलग थलग रहने लगा था, मामूली से राब्ते और ताल्लुक के बगैर। मुझे तुमसे नहीं मिलना, वो साफ गो तो हमेशा से ही था, मगर इस हद तक हो जाएगा, उसके साथियों में से किसी को भी इसकी तवक्के नहीं थी। चंद हफ्ते उसके बारे में उसका ग्रुप चहमगोइयां करता रहा। फिर ये चहमगोइयां इतराज और तबसरों में तब्दील हो गई और उसके बाद तंजिया जुमलों में, नापसंदीदगी में। फिर सब अपनी अपनी जिंदगी में मसरूफ हो गए। सालार सिकंदर किसी की जिंदगी का मरकज
اور محور نہیں تھا، نہ دوسرا کوئی اس کی زندگی کا۔ اس نے نیو ہیون پہنچنے کے بعد جو چند کام کیے تھے، اس میں جلال انظر سے ملاقات کی کوشش بھی کی تھی۔ وہ پاکستان سے واپس آتے ہوئے اس کے گھر سے امریکہ میں اس کا ایڈریس لے آیا تھا۔ یہ ایک اتفاق ہی تھا کہ اس کا ایک کزن بھی اسی ہاسپٹل میں کام کر رہا تھا۔ باقی کام بہت آسان ثابت ہوا، ضرورت سے زیادہ آسان۔ وہ اس سے ایک بار مل کر اس سے معذرت کرنا چاہتا تھا، اسے ان تمام جھوٹوں کے بارے میں بتا دینا چاہتا تھا جو وہ اس سے امامہ کے بارے میں اور امامہ کو اس کے بارے میں بولتا رہا تھا۔ وہ ان دونوں کے تعلق میں اپنے رول کے لیے شرمندہ تھا۔ وہ اس کی تلافی کرنا چاہتا تھا۔ وہ جلال انصر تک پہنچ چکا تھا اور وہ امامہ ہاشم تک پہنچنا چاہتا تھا۔ وہ جلال انصر کے ساتھ ہاسپٹل کے کیفیٹیریا میں بیٹھا ہوا تھا۔ جلال انصر کے چہرے پر بے حد سنجیدگی تھی اور اس کے ماتھے پر پڑے ہوئے بل اس کی ناراضگی کو ظاہر کر رہے تھے۔ سالار کچھ دیر پہلے ہی وہاں پہنچا تھا اور جلال انصر اسے وہاں دیکھ کر ہکا بکا رہ گیا تھا۔ اس نے جلال انصر سے چند منٹ مانگے تھے۔ وہ 2 گھنٹے انتظار کروانے کے بعد بالآخر کیفیٹیریا میں آ گیا تھا۔ سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ تم نے مجھے ڈھونڈا کیسے؟ اس نے آپ جناب کے تمام تکلفات کو برطرف رکھتے ہوئے ٹیبل پر بیٹھتے ہی سالار سے کہا۔ یہ اہم نہیں ہے، یہ بہت اہم ہے۔ اگر تم واقعی یہ چاہتے ہو کہ میں کچھ دیر تمہارے ساتھ یہاں گزاروں تو مجھے پتا ہونا چاہیے کہ تم نے مجھے کیسے ڈھونڈا۔ میں نے اپنے کزن سے مدد لی ہے، وہ ایک ڈاکٹر ہے اور اس شہر میں بہت عرصے سے کام کر رہا ہے۔ میں یہ نہیں جانتا اس نے آپ کو کیسے ڈھونڈا ہے۔ میں نے اسے صرف آپ کا نام اور کچھ دوسری معلومات دی تھی، سالار نے کہا۔ لنچ؟ جلال نے بڑے رسمی انداز میں کہا۔ وہ ٹیبل پر آتے ہوئے اپنی لنچ ٹرے ساتھ لے کر آیا تھا۔ نہیں، میں نہیں کھاؤں گا، سالار نے شکریہ کے ساتھ معذرت کر لی۔ جلال نے کندھے اچکاتے ہوئے کھانا شروع کر دیا۔ کس معاملے میں بات کرنا چاہتے تھے تم مجھ سے؟ میں آپ کو چند حقائق سے آگاہ کرنا چاہتا تھا۔ جلال نے اپنی بھویں اچکائی۔ حقائق؟ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ میں نے آپ سے جھوٹ بولا تھا۔ میں امامہ کا دوست نہیں تھا، وہ میرے دوست کی بہن تھی، صرف میری نیکسٹ ڈور نیبر۔ جلال نے کھانا جاری رکھا۔ میری اس سے معمولی جان پہچان تھی، وہ مجھے پسند نہیں کرتی تھی، خود میں بھی اسے پسند نہیں کرتا تھا، اور یہی وجہ تھی کہ میں نے آپ پر یوں ظاہر کیا جیسے وہ میری بہت گہری دوست تھی۔ میں آپ دونوں کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنا چاہتا تھا۔ جلال سنجیدگی سے اس کی بات سنتے ہوئے کھانا کھاتا رہا۔ اس کے بعد جب امامہ گھر سے نکل کر آپ کے پاس آنا چاہتی تھی تو میں نے اس سے جھوٹ بولا، آپ کی شادی کے بارے میں۔ اس بار جلال کھانا کھاتے کھاتے رک گیا۔ میں نے اس سے کہا کہ آپ شادی کر چکے ہیں، وہ آپ کے پاس اسی لیے نہیں آئی تھی۔ مجھے بعد میں احساس ہوا کہ میں نے بہت نامناسب حرکت کی ہے، مگر اس وقت تک دیر ہو چکی تھی۔ امامہ سے میرا کوئی رابطہ نہیں تھا، مگر یہ اتفاق ہے کہ آپ سے میرا رابطہ ہو گیا۔ میں آپ سے ایکسکیوز کرنا چاہتا ہوں۔ میں تمہاری معذرت قبول کرتا ہوں، مگر میں نہیں سمجھتا کہ تمہاری وجہ سے میرے اور امامہ کے درمیان کوئی غلط فہمی پیدا ہوئی۔ میں پہلے ہی اس سے شادی نہ کرنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ جلال نے بڑی صاف گوئی سے کہا۔ وہ آپ سے بہت محبت کرتی تھی، سالار نے دھیمی آواز میں کہا۔ ہاں، میں جانتا ہوں، مگر شادی وغیرہ میں صرف محبت تو نہیں دیکھی جاتی، اور بھی بہت کچھ دیکھا جاتا ہے، جلال بہت حقیقت پسندانہ انداز میں کہہ رہا تھا۔ جلال، کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ اس سے شادی کر لیں؟ پہلی بات یہ کہ میرا اس کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، اور دوسری بات یہ کہ میرا اس کے ساتھ رابطہ ہوتا بھی تب بھی میں اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا۔ اس کو آپ کے سہارے کی ضرورت ہے، سالار نے کہا۔ میں نہیں سمجھتا کہ اسے میرے سہارے کی ضرورت ہے، اب تو بہت عرصہ گزر چکا ہے، اب تک وہ کوئی نہ کوئی سہارا تلاش کر چکی ہوگی، جلال نے اطمینان سے کہا۔ ہو سکتا ہے اس نے ایسا نہ کیا ہو، وہ ابھی بھی آپ کا انتظار کر رہی ہو۔
میں اس طرح کے امکانات پر غور کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ میں نے تمہیں بتایا ہے کہ میرے لیے اپنے کیریئر کی اس اسٹیج پر شادی ممکن ہی نہیں ہے، وہ بھی اس سے۔ کیوں؟ اس کیوں کا جواب میں تمہیں کیوں دوں؟ تمہارا اس سارے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں اس سے کیوں شادی نہیں کرنا چاہتا میں تب ہی اسے بتا چکا ہوں، اور اتنے عرصے کے بعد تم دوبارہ آ کر پھر وہی پینڈورا باکس کھولنے کی کوشش کر رہے ہو۔ جلال نے قدرے ناراضگی سے کہا۔ میں صرف اس نقصان کی تلافی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جو میری وجہ سے آپ دونوں کا ہوا، سالار نے نرمی سے کہا۔ میرا کوئی نقصان نہیں ہوا اور امامہ کا بھی نہیں ہوا ہوگا۔ تم ضرورت سے زیادہ حساس ہو رہے ہو۔ جلال نے سلاد کے چند ٹکڑے منہ میں ڈالتے ہوئے اطمینان سے کہا۔ سالار اسے دیکھتا رہا۔ وہ نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ وہ اسے اپنی بات کیسے سمجھائے۔ میں اس کو ڈھونڈنے میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں، اس نے کچھ دیر بعد کہا، مگر میں اسے ڈھونڈنا نہیں چاہتا۔ شادی مجھے اس سے نہیں کرنی، پھر ڈھونڈنے کا فائدہ؟ سالار نے ایک گہرا سانس لیا۔ آپ جانتے ہیں اس نے کس لیے گھر چھوڑا تھا؟ میرے لیے بہرحال نہیں چھوڑا تھا، جلال نے بات کاٹی۔ آپ کے لیے نہیں چھوڑا تھا؟ مگر جن وجوہات کی بنا پر چھوڑا تھا، کیا ایک مسلمان کے طور پر آپ کو اس کی مدد نہیں کرنی چاہیے؟ جبکہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ وہ لڑکی آپ سے بہت محبت کرتی ہے، آپ سے بہت انسپائرڈ ہے۔ میں دنیا میں کوئی واحد مسلمان نہیں ہوں، اور نہ ہی مجھ پر یہ فرض کر دیا گیا ہے کہ میں اس کی مدد ضرور کروں۔ میری ایک ہی زندگی ہے، اور میں اسے کسی دوسرے کی وجہ سے خراب تو نہیں کر سکتا۔ اور پھر تم بھی مسلمان ہو، تم کیوں نہیں شادی کرتے اس سے؟ میں نے تو تب بھی تم سے کہا تھا کہ تم اس سے شادی کر لو، تم ویسے بھی اس کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہو، جلال انصر نے خدرے چپتے ہوئے انداز میں کہا۔ سالار اسے خاموشی سے دیکھتا رہا۔ وہ اسے بتا نہیں سکتا تھا کہ وہ اس سے شادی کر چکا ہے۔ شادی؟ وہ مجھے پسند نہیں کرتی، اس نے کہا۔ میں اس سلسلے میں اسے سمجھا سکتا ہوں، تم میرا اس سے رابطہ کروا دو تو میں اسے تم سے شادی پر تیار کر لوں گا۔ اچھے آدمی ہو تم، اور خاندان وغیرہ بھی ٹھیک ہی ہوگا تمہارا۔ کار تو 1.5 سال پہلے سے بھی شاندار رکھی ہوئی تھی تم نے، اس کا مطلب ہر روپیہ وغیرہ ہوگا تمہارے پاس۔ ویسے یہاں کس لیے ہو؟ MBA کر رہا ہوں۔ پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، جاب تمہیں مل جائے گی، روپیہ ویسے بھی تمہارے پاس ہے۔ لڑکیوں کو اور کیا چاہیے؟ امامہ تو ویسے بھی تمہیں جانتی ہے۔ جلال نے چٹکی بجاتے مسئلہ حل کیا تھا۔ سارا مسئلہ تو اسی جاننے نے ہی پیدا کیا ہے، وہ مجھے ضرورت سے زیادہ جانتی ہے۔ سالار نے جلال کو دیکھتے ہوئے سوچا۔ وہ آپ سے محبت کرتی ہے؟ سالار نے جیسے اسے یاد دلایا۔ اب اس میں میرا تو کوئی قصور نہیں ہے، لڑکیاں کچھ زیادہ جذباتی ہوتی ہے اس معاملے میں، جلال نے قدرے بیزاری سے کہا۔ یہ ون سائڈ لو افیئر تو نہیں ہوگا؟ آپ کسی نہ کسی حد تک اس میں انوالو تو ضرور ہوں گے، سالار نے قدرے سنجیدگی سے کہا۔ ہاں، تھوڑا بہت انوالو تھا، مگر وقت اور حالات کے ساتھ ساتھ ترجیحات بھی بدلتی رہتی ہیں انسان کی۔ اگر آپ کو وقت اور حالات کے ساتھ اپنی ترجیحات بدلنی تھی تو آپ کو اس کے بارے میں امامہ کو انوالو ہوتے ہوئے ہی بتا دینا چاہیے تھا۔ کم از کم اس سے یہ ہوتا کہ وہ آپ سے مدد کی توقع رکھتی، نہ ہی آپ پر اس قدر انحصار کرتی۔ میں امید کرتا ہوں آپ یہ تو نہیں کہیں گے کہ آپ نے اس سے شادی کے حوالے سے کبھی کوئی بات یا وعدہ کیا ہی نہیں تھا؟ جلال کچھ کہنے کی بجائے خوشمگی نظروں سے اسے دیکھتا رہا۔ تم مجھے کیا جتانے اور بتانے کی کوشش کر رہے ہو؟ اس نے چند لمحوں کے بعد اکھڑے ہوئے انداز میں کہا۔ اس نے جب مجھ سے پہلی بار رابطہ کیا تھا تو آپ کا فون نمبر اور ایڈریس دے کر اس نے مجھ سے کہا تھا کہ میں آپ سے پوچھوں آپ نے اپنے پیرنٹ سے شادی کی بات کر لی ہے۔ میں نے اسے اپنا فون دیا تھا کہ وہ آپ سے یہ بات خود پوچھ لے۔ یقیناً اسلام آباد آنے سے پہلے آپ نے اس سے یہ کہا ہوگا کہ آپ اس سے شادی کے لیے اپنے پیرنٹ سے بات کریں گے۔ آپ نے یقیناً پہلے محبت وغیرہ کے اظہار کے بعد اسے پرپوز کیا ہوگا۔
جلال نے کچھ برہمی سے اس کی بات کاٹی۔ میں اسے پرپوز نہیں کیا تھا، اس نے مجھے پرپوز کیا تھا۔ مان لیتا ہوں اس نے پرپوز کیا، آپ نے کیا کیا؟ انکار کر دیا؟ وہ چیلنج کرنے والے انداز میں پوچھ رہا تھا۔ انکار نہیں کیا ہوگا۔ سالار عجیب سے انداز میں مسکرایا۔ اس نے مجھے بتایا تھا کہ آپ نعت بڑی اچھی پڑھتے ہیں اور آپ کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی بہت محبت ہے۔ آپ کو بھی بتایا ہوگا اس نے کہ وہ آپ سے محبت کیوں کرتی تھی، مگر آپ سے مل کر اور آپ کو جان کر مجھے بہت مایوسی ہوئی۔ آپ نعت بہت اچھی پڑھتے ہوں گے، مگر جہاں تک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا تعلق ہے، میں نہیں سمجھتا وہ آپ کو ہے۔ میں خود کوئی بہت اچھا آدمی نہیں ہوں اور محبت کے بارے میں زیادہ بات نہیں کر سکتا، خاص طور پر اللہ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے بارے میں۔ مگر اتنا میں ضرور جانتا ہوں کہ جو شخص اللہ یا اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے یا لوگوں کو یہ امپریشن دیتا پھرتا ہے، وہ مدد کے لیے پھیلے ہوئے ہاتھ کو نہیں جھٹک سکتا، نہ ہی وہ کسی کو دھوکہ اور فریب دے گا۔ سالار اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اور میں تو آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں اس کی مدد کے لیے۔ ہو سکتا ہے اس نے بھی 1.5 سال پہلے کی ہو، پھر بھی اگر آپ انکار پر مصر ہے تو میں یا کوئی آپ کو مجبور تو نہیں کر سکتا، مگر آپ سے مل کر اور آپ سے بات کر کے مجھے بہت مایوسی ہوئی۔ اس نے الوداعی مصافحہ کے لیے جلال کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ جلال نے اپنا ہاتھ نہیں بڑھایا۔ وہ تنفر بھرے انداز میں ماتھے پر بل لیے اسے دیکھتا رہا۔ خدا حافظ۔ سالار نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ جلال اسی حالت میں اسے جاتا دیکھتا رہا اور پھر اس نے خود کلامی کی۔ اٹس ریئلی این ایڈیٹ ورلڈ آؤٹ دیر۔ وہ دوبارہ لنچ ٹرے کی طرف متوجہ ہو گیا۔ اس کا موڈ بے حد آف ہو رہا تھا۔